بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، پھر سے میں آپ سب کا ہمارے یوٹیوب چینل معرفت القرآن میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں. آج پھر حاضر ہوئی ہوں آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. ناظرین، آج ہم اپنی اس ویڈیو میں ذکر کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام یا حکم. یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنی بادشاہت اور سلطنت کے اعتبار سے ایک عظیم الشان خلقت کا حامل ہے. ناظرین، الحکم اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام مبارکہ ہے، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، اور اس نام مبارک کے معنی بیان کیے جاتے ہیں اے حکم کرنے والے. یہ اسم جمالی ہے، اور اس مبارک نام کا اثر پڑھنے والے پر یہ ہوتا ہے کہ وہ جو بات کسی سے کہے گا ہر ایک شخص اس کی بات کو قبول اور منظور کر لے گا. اور اگر کوئی عالم اور وائز یعنی نصیحت کرنے والا اس نام کا ورد کرے گا تو اس کی نصیحت میں اللہ تبارک و تعالیٰ عجیب اثر اور قبولیت پیدا فرما دیں گے. اگر کوئی حاکم اپنے رعایا کے لیے اس نام کو پڑھ کر فیصلہ کرے گا تو اس کی رعایا اس کے فیصلوں سے بہت زیادہ خوش ہوگی. لیکن کم از کم 5000 مرتبہ ہر روز رات کو اس مبارک نام کی تلاوت کی جائے، اس سے کم مقدار میں عمل کی زکوٰۃ پوری نہ ہوگی اور اثر پوری طرح ظاہر نہیں ہو. ناظرین، اس مبارک نام کی خاصیت یہ بیان کی جاتی ہے جو شخص پنجگانہ نماز کے بعد اس نام کو 80 مرتبہ پڑھے گا انشاءاللہ تعالی کبھی کسی کا دنیا میں محتاج نہیں ہوگا. ایک دوسری مبارک فضیلت اس نام کی بیان کی جاتی ہے، جو کوئی اس مبارک نام کو ٹھیک رات کے 12 بجے باوضو بیٹھ کر پڑھنا شروع کرے اور اس قدر پڑھے کہ بے ہوش ہو جائے، حق تعالی اس کا باطن ضمیر روشن فرما دیں گے. تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام الحکم کی فضیلت. مجھے یقین ہے آپ کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے خواہشات کے مطابق ہمارے فیصلے فرمائے، ہمارے مسئلوں کو حل فرمائے اور ہمیں عافیت بخشے. ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو آپ میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں بہت جلد حاضر رہوں گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ.